خوبصورت منظر خاص کرے بادل زبردست منظر تاج ساموں ہے دور ون اچھی سو اچھے اچھے خوبصورت ون ہر رستے سے الائی اڑی خوبصورت سلسلو ساموں ہے جتنے ون کی جگتو جگہ تھے تو منظر دکھا تھی ڈاڈو زبردست قسم منظر ہے سودا خوبصورت منظر ککرن جو چبلن متھا ککر کہ کارا کاروں بھار کے اچھا کپ ہے جڑا ککر کارو کاروں بھار ککر اچے تو سمجھو میہ گھٹ ہی تھوڑو ان میں اچھتو ہو جائے تو میہ زیادہ پہ پر یہ چونی ہے خبر نہ مجھے مٹائی بنا کرن کے تمام گھنو پہ ہے تھر کے ان ککرن کی ضرورت ہوں تھر سے جدہ بھی کارا کاروں بار بن ایک بن کے ککر ماربن جا چہرہ بہکی پہ خوبصورت علامت ہے برسات وسائیں رہن تھا برسات وسائیں برفوں تھیں تو ہٹھائی والے علاقوں میں پانی ہوں آبادی تھی جی وچ تے ایک بازار اچھی ہوئی ہے بازار برانچ مری لگے تو مری جو شہر اچھی ہوا ہے اپر دیول مری علاقہ اپر دیول مری یہ علاقہ اپر دیول مری جو علاقہ ہے ان کے ساموں تھی خوبصورت منظر اچھی رہا ہو بازار جو منظر ہے گھر جو منظر ہے جبل ہی جبل ہیں اپر دیول اپر دیول مری آئی ہے خوبصورت علاقہ ہے بازار ساموں تاج بازار جو خوبصورت منظر رش ہے گاڑی جو قطاروں گاڑی جو قطاروں ان کے سیاح ہاں پہنچنے شروع تھی سیاح جی گرمی ودی ہو سندھ پنجاب خیبر پختونخوا بلوچستان جا مو وے تعداد میں اتنے پہنچنا بازار کا خوبصورت منظر ہے اپر دیول مری جو ہی علاقہ خوبصورت سے بھرپور بازار خوبصورت علاقہ خوبصورت چاڑی سے بازار ہے اجا متے گاڑی چڑھی رہی ہے یہ بازار ہے جتنے کپڑا ہیں شوز ہیں جنرل اسٹور ہیں بیوں شیں کھائیں پینے خوراک ہے یہ منظر تاکہ خوبصورت منظر وی کہ اگیا کہ خوبصورت منظر تے تا سا کرندا سی اپر دیول